السلام علیکم دوستہ میں ہوں ادنان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل روح مدینہ تو آج کے ولاگ میں میں بات کروں گا حضرت سلمان فارسی کے بارے میں حضرت سلمان فارسی وہ صحابی ہیں جنہوں نے حق اور سچ کی تلاش میں اپنا سب کچھ چھوڑ دیا تو آئیے چلتے ہیں ان کے ایمان افروز سفر کا جائزہ لیتے ہیں تو جڑے رہیے اس ویڈیو میں حضرت سلمان فارسی کا اصل نام روزبا تھا اور آپ ایران کے شہر اصفہان کے علاقے جی سے تلق رکھتے تھے آپ کے والد ایک معزز شخص تھے اور مجوسی مذہب پر مضبوطی سے قائم تھے حضرت سلمان فارسی کو بچپن سے ہی آتش پرستی یعنی آگ کی عبادت سکھائی گئی تھی ایک دن کسی کام کے سلسلے میں جب آپ گھر سے نکلے تو راستے میں ایک چرچ دیکھا ان کی عبادت اور طریقہ نماز کو دیکھ کر حضرت سلمان کے دل پر عجیب اثر ہوا انہوں نے سوچا یہ دن مجھے حق کے زیادہ قریب معلوم ہوتا ہے اسی لمحے ان کے دل میں اللہ کی سچی راہ تلاش کرنے کی خواہش پیدا ہوئی حضرت سلمان اپنے والے سے اجازت لے کر شام پہنچ گئے کیونکہ انہوں نے سن رکھا تھا کہ وہاں دین کی زیادہ سمجھ رکھنے والے لوگ رہتے ہیں حضرت سلمان ایک عیسائی راہب کے پاس ٹھہرے لیکن وہ راہب دنیا پرست نکلا لوگوں کے صدقات خود کھا جاتا تھا اس کی وفات کے بعد حضرت سلمان کو دوسرا نیک راہب ملا اس کے بعد تیسرا پھر چوتھا ہر استاد کے انتقال کے بعد وہ اگلے نیک راہب کے پاس جاتے رہے یہ سلسلہ کئی سالوں تک چلتا رہا یہاں تک کہ وہ اپنے آخری استاد کے پاس پہنچے یہ راہب اپنے دور کا سب سے نیک اور سچا شخص تھا اس راہب نے حضر سلمان سے کہا بیٹے اب دنیا میں میرے بعد تمہاری رہنمائی کرنے والا کوئی نہیں ہے لیکن آخری نبی کا زمانہ قریب آ چکا ہے وہ عرب کے علاقہ مدینہ میں تشریف لائیں گے ان کی تین نشانیاں ہوں گی وہ صدقہ نہیں کھائیں گے وہ ہدیہ قبول کریں گے ان کی پشت مبارک پر مہر نبوت ہوگی یہ سننے کے بعد حضرت سلمان کے دل میں اس نبی سے ملنے کا شوق پیدا ہوا حضرت سلمان نے آخری راہب کے انتقال کے بعد عرب کا سفر کیا ایک قافلہ انہیں اپنے ساتھ لے گیا لیکن راستے میں دھوکے سے انہیں غلام بنا کر ایک قبیلے کو بیچ دیا بعد میں وہ مزید فروخت ہوتے ہوئے مدینہ منورہ پہنچے حضرت سلمان کہتے ہیں کہ جب انہوں نے مدینہ دیکھا تو دل میں خیال آیا یہی وہ جگہ ہے جس کی خبر میرے اختار نے دی تھی یعنی وہ شہر جہاں آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے جب رسول اللہ اللہ صلی علیہ وسلم کے بعد کبا پہنچے تو حضرت سلمان نے ان کو خود آزمانا چاہا وہ کچھ کھجورے لے کر آئے اور کہا کہ یہ صدقہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقے میں حصہ نہیں لیا البتہ اسے صحابہ میں تقسیم یوں پہلی نشانی پوری ہو گئی کچھ دن گزرے تو حضرت سلمان دوبارہ کھجورے لائے اور کہا یہ ہدیہ ہے تحفہ ہے اس مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجورے تناول فرمائی یوں دوسری نشانی بھی پوری ہو گئی اب صرف ایک نشانی باقی تھی پشت پر مہر نبوت ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کے لیے جا رہے تھے حضرت سلمان نے پیچھے سے آ کر دیکھنے کی کوشش کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم علیٰ نے ان کی خواہش جان لی اور اپنی چادر ہٹا دی حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں میں نے مہر نبوت دیکھی تو فوراً آپ کے قدموں میں گر پڑا اور اسلام قبول کر لیا یہ وہ علماء تھا جس نے ان کی برسوں کی تلاش مکمل کر دی سبحان اللہ اسلام قبول کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں یہ واقعی ایک عظیم شرف تھا جو بہت کم لوگوں کو ملا بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ازادی کے لیے بھی بندت فرمائی جس کی تفصیل باغ سلمان فارسی والے واقعے میں ملتی ہے یہ تھا حضرت سلمان فارسی کے اسلام قبول کرنے کا مکمل اور مستند واقعہ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں انشاءاللہ بہت جلد نئی زیارت کی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اپنا بہت سارا خیال رکھیں دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں نئی ویڈیو میں السلام علیکم